सूरत यासीन के इस वजीफ़े ने तो मेरी ज़िंदगी ही जैसे बदल के रख दी, जैसे मैं ज़मीन से आसमान तक पहुंच गई हूँ। कोई भी मुश्किल हो मैं ये वजीफ़ा करती हूँ, इससे मेरी हर मुश्किल मिनटों में ख़त्म हो जाती है, पूरी हो जाती है। कोई भी ज़रूरत हो पूरी हो जाती है, कोई भी दुआ हो वो कबूल हो जाती है। तो अस्सलामु अलैकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप सो कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आज की वीडियो में मैं आपके साथ एक बहुत ही प्यारा और रूहानी वजीफ़ा शेयर करने वाली हूँ जो सूरह यासीन से रिलेटेड है। साथ ही मैं सूरह यासीन की थोड़ी सी फजीलत भी बताऊँगी और एक अपनी स्टोरी सुनाऊँगी जो इस वजीफ़े की बरकत से मेरी ज़िंदगी में मुश्किल जो थी मेरी हल हुई थी। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, शायद आपकी ज़िंदगी भी बदल जाए। सदका जारिया समझ के इस वीडियो को ज़रूर आगे शेयर कीजिएगा ताकि आपके साथ साथ आपके दोस्त, अगर आपको ये मसले मसाइल नहीं भी हैं तो कोई आपका दोस्त, आपकी बहन, भाई या कोई आपका रिलेटिव इस परेशानी से मुतासिर है तो वो ये वीडियो देखकर एज अ सदका जारिया वो जो है इससे अपना हल निकाले, उसको रास्ता मिल जाए अल्लाह की तरफ लौटने का। जी, तो सबसे पहले ना मैं आपके साथ अपनी एक स्टोरी बताती हूँ जो कि मेरे साथ हुई थी। कुछ अर्सा पहले मेरी फैमिली बहुत फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स का सामना कर रही थी। मतलब हर रोज़ लड़ाई झगड़े, रोज़ के खर्चे की वजह से, बच्चों की फ़ीसेस की वजह से, घर के बिल्स की वजह से सब चीज़ें बहुत मुश्किल लगती थी। हम एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर सकते थे। एक दूसरे के साथ इस तरह खींच तोड़ मारने को भागते थे, कोई बात नहीं करता था। एक दूसरे के साथ हर वक्त घर में बेसुकूनी, बेचैनी, हर वक्त एक दूसरे से सब लोग आवाज़ार रहते थे। बहुत ही ज़्यादा मैं परेशान थी इस बात को लेकर। मुझे लगता था कि शायद इस मुश्किल का कोई हल ही नहीं है। मतलब इतनी ना मायूस हो गई थी मैं। मायूसी बेशक एक बहुत बुरी चीज़ है, बेशक। फिर ना मैं यूनिवर्सिटी जाती थी तो मेरी एक दोस्त ने मुझे पूछा कि तुम्हें क्या हुआ। मैं भी हर वक्त खोई रहती थी, परेशानियां हर वक्त माइंड में रहना, यूनिवर्सिटी की फ़ी कैसे पे करूं, ये बात, बच्चों की फ़ीसेस देने के पैसे नहीं होते थे तो खुद की यूनिवर्सिटी की इतनी लाख फ़ी कैसे पे करूं। बट जैसे वैसे करके अपनी डिग्री तो कंप्लीट करनी ही थी। फिर बस मेरी दोस्त कहती है, एक दिन ऐसे बातें कर रही थी, बात वो कोई करती थी, जवाब मैं कोई देती थी। तो वो मुझे पूछती है कि लाइबा तुम्हें क्या हुआ है, क्यों तुम इतनी परेशान हो, क्या मसला है। मैंने फिर उसके साथ बहुत उसके इंसिस्ट करने पे, वैसे तो मैं अपनी दिली बातें किसी के साथ भी शेयर नहीं करती, घर को कभी भी बाहर शेयर नहीं करती, डिस्कस नहीं करती। घर की बातें घर तक, बाहर की बातें बाहर तक, हॉस्पिटल की बातें हॉस्पिटल तक। मतलब इस तरह मेरा ये एक रूल है कि किसी के साथ भी इतना ज़्यादा मैं शेयर नहीं करती कुछ भी। बट वो क्लोज़ फ्रेंड थी, उसके बार बार इंसिस्ट करने पर मैंने उसे बताया तो वो मुझे कहती है कि तुम सूरह यासीन का वजीफ़ा क्यों नहीं शुरू करती। मैंने कहा वो कैसे। सूरह यासीन का वैसे तो मुझे पता था कि बड़ा ही वो कमाल चीज़ है, सूरह यासीन पढ़ने से हर मुश्किल हल होती है। बट मेरे माइंड में वो चीज़ नहीं आई थी। तब परेशानियों में बंदा ऐसे फिरा हुआ होता है, घुमा हुआ होता है कि कुछ चीज़ें नहीं समझ आती बंदे को। तो मैंने तब उसकी बातों पे सोच के, देख के, जैसे अल्लाह ताला ने कोई राह दिखानी थी और उसका ज़रिया मुझे मेरी उस दोस्त को बनाया। तो मैंने नियत कर ली, जैसे उसने मुझे बताया ना कि हमारा भी ये मसला था, इस तरह से हमारे भी फैमिली का कुछ इशू था, मेरी सिस्टर का ऐसे था। उसने कुछ एग्जांपल्स दी मुझे समझाते हुए, तुम भी करो, स्टार्ट करो, हमें इतना अच्छा खासा मतलब उसका फ़ायदा हुआ है, उसकी बरकत से उसके इतने करामात हुए हैं, तो तुम भी स्टार्ट करो। क्या पता अल्लाह ताला तुम लोगों को अपनी तरफ बुलाना चाहते हो, तुम लोग अल्लाह से क्या पता दूर हुए हो, तो तुम ये शुरू करो बस दिल में अच्छी नीयत के साथ। तो मैंने भी सोच लिया कि ठीक है, कल से सुबह उठते साथ ही मैंने वहीं पे बैठे बैठे ही ना जो नीयत बना ली कि रोज़ाना फजर के बाद सूरह यासीन पढ़ूंगी। और उसने मुझे बताया कि जहाँ पर सूरह यासीन में मुबीन आएगी ना, वहाँ पर तुमने रुक कर, क्या कहते हैं, 7 दिन रेगुलर तुम ये वजीफ़ा करो। तुमने ना कहना है कि तुमने मुझे क्या ही चीज़ बता दी है, जादू बता दिया है, इस तरह उसने मुझे कहा। तब मैं काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हुई, मुझे मोटिवेशन मिली इस चीज़ की। तो मैंने कहा चलो ठीक है। कहती है कि 7 दफ़ा मुबीन जब आएगा ना तो 7 दफ़ा मुबीन पे रुक के तुमने अपनी परेशानियाँ जो है ना अल्लाह ताला से उनका हल मांगना है,
مشکلیں آسان کرنے کی دعا مانگنی ہے تم نے اللہ تعالیٰ سے رو کے گر گرا کے جتنا مرضی تم رو. اب تم اتنی پریشان ہو, تمہارا دماغ ہر ٹائم مینٹلی تو ڈسٹرب لگتی ہو, تو تم اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکو, رو, تمہیں بہت ہی زیادہ سکون بھی ایک تو ملے گا, دل کا بوجھ ہلکا لگے گا تمہیں, اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ کو تو ایک چھوٹا سا آنسو بھی اتنا پیارا ہے نا کہ تمہارا ایک گرتا کیا بتا وہ پہلا آنسو ہی اللہ کو پسند آ جائے اور تمہاری دعا قبول ہو جائے. تو میں اتنی زیادہ اس بات سے موٹیویٹ ہوئی نا, تو میں نے سوچ لیا نیکسٹ ڈے سے مارننگ سے انشاءاللہ فجر کی نماز سے میں نے تو یہی کرنا ہے. میں نے پھر یہ کیا کہ 7 دن ریگولر, جیسے اس نے بتایا تھا کہ فجر کی نماز کے بعد مبین کے ساتھ, مبین جہاں پہ آئے گا وہاں پہ رک کے تم نے دعا کرنی ہے, تو میں نے سیم ویسے ہی وہی وظیفہ کیا. تو الحمدللہ سبحان اللہ, صرف کچھ ہفتوں کے اندر مجھے فرق محسوس ہونے لگا. جہاں سے امید بھی نہیں تھی وہاں سے رزق کے دروازے کھلنے لگے. ایک چھوٹی سی جاب اپورچونٹی ملی جہاں سے گھر کے خرچے پورے ہونے لگے, کیونکہ ساتھ ساتھ یونیورسٹی بھی چلانی تھی. تو اس لیے سب سے بڑی بات, میرے دل کی بے چینی دور ہو گئی اور سکون آ گیا. وہ جو ہر ٹائم میں کھوئی رہتی تھی, اب میں فریش یونیورسٹی بھی جاتی تھی, اور میری فرینڈ بھی دیکھ کے کہنے لگے ماشاء اللہ. وہ اور کچھ نہیں کہتی تھی, بس میرے فیس کی طرف مجھے, میں نا ایک نیچرلی بڑی ایکٹیو لڑکی ہوں, مطلب میرے منہ پہ افسردگی یا پھر کوئی بھی پریشانی ہونا فوراً سے شو ہونے لگ جاتی ہے. تو اس چیز کا نا میری فرینڈس کے ساتھ ساتھ میرے ٹیچرز بھی کو بھی بڑا یہ ہوتا ہے, کیونکہ ایک اسٹوڈنٹ ایکٹیو ہو کلاس میں اور جب وہ ابسنٹ ہو تو پھر بڑی وہ ٹیچرز کو بھی یہ بات بہت زیادہ مطلب فیل ہوتی ہے. تو پھر میرے ٹیچرز بھی مجھ سے یہ باتیں پوچھتے ہیں کہ تمہیں خیر ہے, آج طبیعت تمہاری ٹھیک ہے. اب ٹیچرز کے ساتھ تو ایسی باتیں ورنہ میں تو دوستوں کے ساتھ شیئر نہیں کرتی, وہ تو پھر ٹیچر ہیں تو ان کے ساتھ میں کیا ہی شیئر کرتی. بٹ میں ایسی بندی ہوں کہ جس کے فیس پہ پریشانی ہے نہیں ہے اس کے فیس سے پتہ لگ جاتا ہے. پھر آہستہ آہستہ جیسے ہی میرے مسئلے حل ہونے لگے, گھر میں بھی خوشگوار ماحول آہستہ آہستہ ہونے لگا, سب لوگ ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے بیہیو کرنے لگے, تو مجھے بھی یقین ہو گیا کہ اللہ کی کلام میں تو طاقت ہے جو انسان کی زندگی کو بدل سکتا ہے. یار اتنا بدل دیا کہ جہاں ایک دوسرے کی بات کوئی سننا پسند نہیں کرتا تھا, وہاں ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ اپنی پرابلمس کو سولو ہوتا دیکھ رہے ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ ہنس کے بات کر رہے ہیں. تو میرے لیے تو یہ بات بہت اہم ہے کہ گھر کے جو 4 لوگ ہیں جب وہ اکٹھے بیٹھے ہوئے ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ لڑنے کی بجائے نا آپس میں ہنس کھیل کے باتیں کریں. آج میں اپنی زندگی کے ہر دن سورہ یاسین کو روٹین کا حصہ بناتی ہوں, اور میری یہی دعا ہے کہ ہر میرا بہن بھائی جو پریشانیوں میں مبتلا ہے وہ سورہ یاسین کے ذریعے حل کرے. اچھا, اب میں نا آپ لوگوں کے ساتھ تھوڑی سی نا اس کے 1-2 اور وظیفے بھی شیئر کرتی ہوں جو میں نے پھر نیٹ سے سرچ بھی کیا, اور میں نے پھر بعد میں ان کو اپنی لائف میں اپنا لیا جب مجھے مسئلے مسائل ہوتے تھے. تو پھر ان کے ذریعے کس طرح سے سورہ یاسین کے تھرو کیسے میں نے ان کو سولو کیا. اگر کوئی بھی مشکل ہو نا اس کو آسان کرنا ہو, تو جیسے میں نے بتایا ہے کہ 7 دن فجر کی نماز کے بعد مبین جہاں پر آئے وہاں پر آپ لوگوں نے دعا کرنی ہے, تو انشاءاللہ پوری ہوگی. اس کے بعد اگر کوئی کسی قسم کی بیماری آ جاتی ہے تو اس سے بھی سورۃ یاسین کے ذریعے ہم لوگ شفا یاب ہو سکتے ہیں. وہ کس طرح کہ بیمار کے پاس بیٹھ کے آپ نے 1 گلاس پانی لے لینا ہے, یا پھر ویسے ہی 1 گلاس پانی لے لے, جائے نماز پہ بیٹھ کے سورۃ یاسین پڑھے اور اس کو روزانہ پلائیں. انشاءاللہ صبح و شام اگر آپ کرتے ہیں تو یہ تو سونے پہ سہاگا والی بات ہے, انشاءاللہ وہ بہت ہی جلدی صحت یاب ہو جائے گی. اگر کوئی حاجت ہے یہ والا تو جو ہے نا میں کہتی ہوں ہر لڑکی جس کا رشتہ نہیں ہوتا نا اس کے لیے یہ بہت ہی مجرب ہے. اگر کوئی بہت بڑی حاجت ہو جیسے کہ رشتہ نہیں ہو رہا, اچھا رشتہ نہیں ہو رہا, آج کے دور میں اچھا رشتہ ملنا بہت ہی بڑی بات ہے, تو سورۃ یاسین کو 41 مرتبہ پڑھے. ہر مرتبہ کے بعد اللہ پاک سے اپنی حاجت کے لیے دعا کرے. 40 دن تک یہ عمل کرے اور 41ویں دن انشاءاللہ اس کو بہت ہی زبردست جو ہے نا اس کا ملنے والا ہے. اچھا, تو میرے پیارے دوستوں, یہ تھی سورہ یاسین کی فضیلت, اس کے پاورفل وظائف اور میری اپنی کہانی. امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ نے بھی کبھی سورہ یاسین کا وظیفے کا تجربہ کیا ہو تو کمنٹ میں ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے گا. آپ کی ایک لائک اور شیئر کسی اور کی زندگی آسان بنا سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنے کے لیے بھولیے مت. اللہ حافظ, ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں, تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.